رسوله الكريم فما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دوستان کے اعتماد سے کہ تھوڑے جی اگے ائی چو تے محفل شیرخانی ہے ہم جو بھی واقف ہو اج دی جڑی ہے تقریبا شہید ہے اے جناب شادی خانہ آبادی سنے پتریے دولا راجہ حذیفہ مسعود نے تقریبا شہید نے سلسلے محفل شیرخانی جس نے وچ دو خطہ پٹھوار میں بڑے مشہور نا راجہ ندیم صاحب آف جاتلی اور راجہ اسرار صاحب آف جاوا جڑے کسے تعارف نے محتاج نہیں ہیں انشاءاللہ بہت اچھی محفل تھی سنا سن اے بندے تھوڑے کے چکلو وچ باقی قرآن کی ترتیب اس طرح ہے اے مہندی دی رسم ہے تے وہ بندے جو جڑے شامل ہونا چاہنے آ جاؤ کہ اس پروگرام نے میزبان سب تو پہلے میں نہ کہ انسان جنہاں نے بڑی کاوشاں جنہاں نے بڑی محنت اس پروگرام واسطے نہیں پتا کیونکہ سڑا شوبھا شیر و شاعری راجہ مستنیر الحاج گدی نشین موڑا دروڑا دربار بابا غیرت شاہ سرکار انہوں نے بڑیاں محنت آئی ہیں بڑی تگو دو انہیں کیتی یقین کرو اس پروگرام واسطے اس تو بعد جناب اسامہ راجہ اسامہ غنی صاحب راجہ تابش صاحب راجہ عامر عظیم صاحب راجہ یاسر عظیم صاحب راجہ فیصل عظیم صاحب راجہ آذر عظیم صاحب آجی ماجد پرویز صاحب راجہ جہانگیر حسین صاحب راجہ ارشد محمود صاحب راجہ عبد الرحوف صاحب راجہ فیضان کریم صاحب اے اگر کو نام رہ گیا راجہ آذر عظیم صاحب تو معذرت خواہ آیا پروگرام نہیں کوریج پہ کرنے اخلاق پارٹ ساؤنڈ سروس کلر سیدا مہمان ہے خصوصی اے آج نہیں محفل میں احمد ظفر صاحب راجہ زاہد صاحب آپ پیجا سارے اس محفل تمام آیا مہمان ساری طرف ویلکم خوش آمدید جی آیا جناب راجہ ممن نیاز جوشی صاحب بھی تشریف فرمائے انہوں نے ویلکم آخنے انہوں نے شاگرد خاص کلیم شوکت صاحب انہوں نے خوش آمدید آخنے دو نام ہو رہے میرے بڑے پیارے دوست سید قمر حسین شاہ صاحب کے فراز کو آئے انہوں نے میں ویلکم تا پہ آخنا کہ وہ ایت انتظامیہ جو مڑے دروگئی نے ایک گھڑو بار ہوا ہے سارے مڑے دروگئی نے نام ہے مادر اتنا کی نہیں سکنا بہت ٹائم لے گیا ویلکم کی بیر بھر تمام شادی تنیال اور مڑا دروگہ نہیں طرف ہوں دولہ نہیں ساری فیملی نہیں طرف ہوں جتنے مہمان آئے ہو ویلکم خوش آمد ہون ہون ایک دو گلہ اسے ہی سناسا کوئی دوستہ نہیں فرمائش ہی دو چار گلہ سنایا ہے شور تھوڑا کٹ کر سو جی راجہ وسیم صاحب ساڑے کو ایک مہمان آئے ہوئے لیڈی تو انہوں نے یہاں ویلکم آخنے ہاں اور جتنے سارے دوست ہیں باپ ہیں سارے ہی میری طرف ہوں ویلکم خوش آمدید جی آئے ہیں اس تو بعد میں مانے خصوصی
جس طرح آنے رہ سن انہیں ویلکم کرنے رہ سن تے راجا مستنی دے لاک نے نایا لیا کہ دیکھ کوئی تاڑیاں ماری چھٹو با خدا اس بندے نے بڑی محنت آئی سارا دوست پر آ گیا اس پروگرام واسطے بڑی تگود ہو گئی تھی تسیں ایک دو شعر سنا سا ماڑے وچ تساں بڑا چنگے واقع ہوئے ہو قمر شاہ صاحب تہاڈی نظر آخیا تیرا بندہ آیا اے اللہ تعالی تیرا بندہ آیا دو گڑیاں 198 نمبر اور 627 نمبر ایک رستے ہی گلتیاں پلیز جنہیں تھائیاں انہاں سارا رستہ بند کیتا ہو نہیں کسی سیٹ بلاؤ قمر شاہ صاحب انہاں نام بہت تھا کہ نام بہت نال پنجی سال ایک ہے میدہ ہے پہنے لیں راجہ مستنیر الاک آکیا تیرا بندہ آیا تیرے تو مندہ آیا میرے مالکہ اپنا محتاج رکھے ہیں راجہ ندیم صاحب تیرا بندہ آیا تیرے تو مندد آیا میرے مالکہ اپنا محتاج رکھے ہیں وہ میرا ورثہ خود داری پہچان میری میرے سر تے قائم تاج رکھے ہیں نہ تعلق نشان سکندری دا قمر شاہ صاحب یہ نہیں آیا کہ میں سکندر علی شاہی چاہیے نہیں نہ تعلق نشان سکندری دا او میرے آبرو وچ سماج رکھیا منگنا گیا فقر دولت ایمان دی منگدا آیا مولا خضر غریب دی لاج رکھیا فقر دولت ایمان دی منگدا آیا مولا خضر غریب دی لاج رکھیا تیرے حکم بغیر کوئی سا آوے راجہ اسرار صاحب فخر جاوا تیرے حکم بغیر کوئی سا آوے ان جو یا نہ کدی ہو سکتا بندہ بے شک خود مختار کتنا ہے پر تیرے ہی در تے رو سکدا او تو مالک دے سارے خزانے آنا تیرے روپ رو کون کھلو سکدا تو مالک ہے سارے خزانے آنا تیرے روپ رو کون کھلو سکدا خضر جس نو جو چاہے عطا کر دے کون لے سکدا کون کھو سکدا ایک جا ساری رات نات پڑھنا رہا مغنی نہیں ٹائم مدے نظر رکھ سو نات رسول مقبول دوستو جس اللہ مصر حضرت یوسف علیہ السلام نا ملک کر رہا مارے جی کی بڑی شاہ جی مارے جی کی بڑی سوترہ نیٹی چاہیی بھی گچھا کو جڑا گیا سیانا جا ملیا اس آیا مائی گل سنو اس آیا جنی ہے اس آیا آنے یوسف بکنا پیا اس آیا یوسف کے بکنا پیا اتنے بادشاہی آنے لہم پیا ہونیا تو بٹی چاہی بھی جنی ہے تو یوسف لبی رہ سی اس آیا پتا لبنا نہیں لیکن خریدار آئی نہ رہی نہیں میں اپنا اپنی قصیتیں سمجھنا نہ اتنے زمانے شیر لکھیا کہ پھڑ کے قلم کرتاس پہ سوچنا وا کملی والے دی کی صفات لکھا وہ لکھا ذکر وہ شب معراج والا 18 برسوں دی کو رات لکھا لکھا موسیٰ دا دور تے ٹک پینا جا کے ابشری بنا لی بات لکھا اور جس نے نام دیا قسمہ خدا کھاوے اوتھے میری ایک ہی اوقات لکھا یہ جو کچھ نظر آندا صدقہ نبی دا اے ذکر نبی یا ساری کائنات لکھا خضر چاچ نہیں اوپ ضرور ہے وے میں بھی آقا محمد دی نات لکھا واہ ادر دیئے عرب نصیب دے دے
وہ پیدا کیسا اسے انشاکار کیتا ہی جس دی دید لئی عالم پہ تاب سارا انہوں روبرو رہ کے پیار کیتا ہی وہاں در دیئے یا رب نصیب تیرے دنیا قدمہ دے نقش محفوظ کیتے انہاں قدمہ تے بوسو کنار کیتا ہی وہاں در دیئے عرب نصیب تیرے وہ جس دی دید لئی خضر دی عمر گزری ہو دا فاری یا یاد دینار کیتا ہی وہاں در دیئے عرب نصیب تیرے دولے نے دوستان نام جرا نام کے نام جی دوستو دولے نے جڑے دوست ہیں میرے گرائی چودری امزاد کمال صاحب آفز عثمان خالد صاحب چودری دانیال ساجد صاحب اور چودری اسامہ آسم صاحب اس تو بعد میں ایک اور ماڑے پرائے شہر راجہ نیاز جوشی صاحب انہاں کی دعوت دیتا ہوں کہ ایک دو کرنا سناؤں گی نیاز جوشی صاحب کتا ہے گرہ راجہ نیاز جوشی دیکھ رہے تھے نہیں راجہ مستنیر جی شروع کرائیے تمام دوستائیں ویلکم خوش آمدید ایک اور خوشی دی محفل ہے میں تمہیں غم غین تو نہ کرنا چاہنا آج کل جے کہ فلسطین ہی چھو رہے ہیں تو سارے دے جو بھی واقعہ پھر شہر نگامہ اساں تو جائی تو نہ سکڑے نا ہی کو مت جان دینی کلم نا جان کرنا شیر لکھیا نیاز جوشی صاحب آؤ ایک دو گلا سناؤ اچھا کہ تیرا جذبہ ایمانی او کدھر گیا اے مسلمانا تیرا جذبہ ایمانی او کدھر گیا اتھوں کھون دے پہ منکر جاگیر تیری و تیری چرت دے چرچے سن ہر پاسا دے دے آج بھی دشمن نظیر تیری کدھر گیا ہو آج سلطان ٹیپو ننگے سر پہ رندی امشیر تیری و خضر اللہ اکبر دمار نارا منتظر حیوادی کشمیر تیری اٹھ جاگ مجاہد یہ فلسطین پر آیا اٹھ جاگ مجاہد تویک ذرا کتنا ظلم فلسطین میں جو ہو رہا وہ کھیتی تیری دے زور دے نال دشمن بیج اپنی پسند نے بو رہا اتو چلی جا سی ہے جاگیر تیری جے کر غفلت نی نید تو سو رہا وہ خضر ویک فلسطین نے عباسی انو قسم اللہ نی فلک بھی رو رہا عملہ نی سانو سزا مل رہی دوستو عملہ نیسانو سزا مل رہی اصلا نام گئے ایک مسلمان رہ گئے وہ پلیا دین ایمان تا ہے سوچ اندر کو ٹھیک کار تا بگلا مکان رہ گئے مجتب آدنی قدیم کھول تک کے پھپے رائے لاؤنے چپان تو قرآن رہ گئے خضر رائے حقیقت نو پھول کہتا ہے وہ فقط پیسے تا ساڑھے یوان رہ گئے ساڑھی مسلمانی اتنی کچھ ہے ایسا زندگی میں آتا ہے نیاز جوشی جی آؤ نیاز جوشی صاحب کی ایک تو کلا سراسن جی تو ایسا زندگی میں آتا ہے رستے جی آ جاؤ اپنے ساز لائے کے ٹھیک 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 آئیں سیدھیاں کرو راجہ اسد صاحب ویلکم راجہ وسیم صاحب آف لیڈی ویلکم اور جتنے سنے دور دراز تو مہمان آئے تے شیر خان جڑے دو دراز تے
فخر جادلی راجا ندیم صاحب فخر جاوا راجا اسرار صاحب ویلکم انہاں کی اساں ویلکم آکھنے ہاں جی تمام آن والے مہمان ہی ویلکم جی تے نیاز جوشی ان بھائی ایک دو گلاں سناواں جی رحمتو نو صلی علی رسول کریم اما بعد فاؤز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے دوستو عزیز و بزرگو عزیز ساتھیو معززین علاقہ دور و نزدیک تو آئے مہمانوں میزبانوں السلام علیکم بعد السلام تساں دوست بخوبی واقف ہو آج نی محفل شیروانی بسلسلہ شادی خانہ آبادی دے سلسلے انعقاد پذیر ہوئی میں سب تو پہل اپنے بڑے بھائی راجہ حضرت محمود خضر صاحب نا شکریہ ادا کرنا اور انہاں دی محبتیں سلام پیش کرنا اللہ پاک انہاں کی صحت و زندگی دے آج نی محفل دے چیف گیسٹ دولہا راجہ زیفا مسعود صاحب انہاں کی مبارکباد پیش کرنا اور دعا ہے کہ اللہ پاک انہاں دے زندگی دے نئے سفر دی کامیاب فرمان آج نی محفل دے بانی محفل راجہ تابش صاحب اور میرے بھائی راجہ مستمیر الحق صاحب راجہ اسامہ غنی راجہ تابش راجہ عامر عظیم راجہ یاسر عظیم راجہ فیصل صاحب راجہ فواد بشیر صاحب اور دولہا میاں نے دوست چودھری حمزہ کمال حافظ عثمان خالد صاحب چودھری دنیاب صاحب چودھری اسامہ آسم تمام آن والے معزز مہمانا کی سات بسم اللہ جی ہیں جی دو چار شیر دوستانی نظر کر ساں چونکہ ٹیم کافی گزری چکیا ٹیم نہیں قلت ہی کہ چھٹ کے دنیا تے یارو چمبیلے نو بزم دوستاں وچ ہو کے آزاد آیا سچے موتیاں نے تحفے نایاب لے کے بزم سخن نو کرن آباد آیا پہنچ بزم تک کیف و سرور جاوے یارا نال قد کرن فساد آیا رد تڑپ کے بولے نیاز جوشی تیرے سخن دا بڑا سواد آیا تے جو سخن میں تعریف کرنا اے تے سونے نی کرم نوازیاں نی بخشے سچے خیالن مول موتی جی میں پھلا نی پتیاں تازیاں نی عقل فکر تے نالے ہوش نیا لائیاں نال چنون نے بازیاں نی مارے مندیش جوشی فقیر اپر رمتا رب نیا بے اندازیاں نی بے مثال ہے جگ وزاد جس دی اس کی لے کے نہ کوئی مثال آیا ریت تے پلیاں نو پان خاطر لے کے سونی کتاب و نال آیا جس نو صادق امین کفار آکھن ایسی لے کے سستا کمال آیا جس نے جلوے سنگ روشن نہ جاگ جوشی ایسا نہیں کوئی صاحب جمال آیا اس وزن وچ موجود میرے بھائی عابد ممتاز صاحب اور لیڈی تو راجہ وسیم صاحب انہاں کی ویلکم آکھسا جی ست بسم اللہ جی ہیں جی تیرا دل سکھے نو میں دے دیتا میرا دل چے توڑے تے تیری مرضی لکھے توڑ نبائیں تے شکریہ ہی ادرا بھی چھوڑے تے تیری مرضی آنکھا میریا رقیبان لگ ساجن رشتے میرا نل جوڑے تا تیری مرضی رسا عمر بار تیرا نیاز جوشی سنگ نمے جے لوڑے تا تیری مرضی اس بزم وچ موجود میرے بھائی راجہ عمیر عابد صاحب شہد کیانی صاحب فات کیانی صاحب آپ چھوٹا میرا میں انہاں دا شکریہ ادا کرنا اور دو شیر انہاں دی نظر کرساں کہ جن جان کے جاندی تے جائے پاوے جانی جان اس دل رباب پیچھے کیتی قدر نہ جس پہ درد ظالم رلدانی تے میں دو وفا پیچھے تانے دوم تا نالے خواریاں کئی پائیاں گل اس شوق ندا پیچھے کیا سکھ تے چین قرار جوشی تیری قاتلا قاتلا ندا پیچھے تے کدو کول اقرار تو بدلیا میں رکھے کیم نت کول اقرار آج بھی دل دور شکوک شبات کر دے تیرے نال میں کرنا پیار آج بھی منگے جان تے آزر جناب کرسا رکھی سام بمانا دلدار آج بھی جوشی نظرہ بچھائیاں میرا اندر تیرے آندارے دا انتظار آج بھی تے پلوڑا لے نکاستا جا آکھیں
کردے یاد پہ تینو دیوانے آج بھی جامع وصل نچھے تھی پلا جاؤ جلدے عاشق نے مثل پروانے آج بھی خوبتے تیرہ نے وان موجود اندر اے غیرہ نے بول تتانے آج بھی تو سا جوشی غریب نو پھول گیا سانو یاد میں گزرے زمانے آج بھی تے ادو ہاتھ کے چنگا دردار لگنا ہے جے کا جھوٹ میں بولا تے دوستی نہیں کیتے پیار نے یا دو پیمان کیلے راز دلا دیکھونا تے دوستی نہیں چھاتی تان شریکہ نے وچ رہسا آوا بار کے دولا تے دوستی نہیں رون جاسا میں آپا نیاز جوشی جے کا تینو محرولا تے دوستی نہیں آس پاس بھی رہ کے دردار میرے آخری دو شیر آس پاس بھی رہ کے دردار میرے جے تو بولا آئے تا تیری مرضی کرن اتجفا تو نال میرے آجے ستم کمائے تھے تیری مرضی رولے وچ اجران جران مینو پاگل بنائے تھے تیری مرضی دیوے وصل یا مینو نیاز جوشی دورو دورو تڑپائیں تھے تیری مرضی راجہ دیپ صاحب راجہ اسرار صاحب سوچی آئے سمجھی آئے گور کری آئے بے وفاں وچ نہیں وفادار لبدے وفادار کوئی نکھا چو ایک لبدا بے وفا زمانے وزار لبدے پائیے گل جے پھلانے آر جا کے اگو چولی وچ جر رکھار لبدے نظرہ مار کا تک نو نیاز جوشی سارے عشقہ میں دے بیمار لبدے بہت شکریہ بہت اچھے تھے راجا کیم صاحب ویلکم چودھری جنید تے زین صاحب اگے آ جاؤ ہن دوستو گل ہی ہے جویا ندیم جی ہن وی اگ لئی گئی جرمین پڑھنا پے سی ایک جے ایک بارہ نے بھائی دی فرمائش ہے شیر بڑا پرانا تھا بڑی انا پھلا سنیا کمر شاہ صاحب آؤ گزر گئے ہو کہ سر محفل مولانا تو نے سر محفل منہ موڑا حسین صاحب سر محفل منہ موڑا جانام تو نے تب سے محفل میں جانا ہی چھوڑ دیا تو نے سمجھا نہ کبھی جواب قابل کرنا کا ذات روانا ہی چھوڑ دیا راجہ سہیل غزنفر صاحب پر ہماری نظر پئی ویلکم جی خوش آمدید مہربان اے میزبان ہے اساں نے مہمان ہے سر محفل مو موڑا جانان تو نے تب سے محفل میں جانا ہی چھوڑ دیا تو نے سمجھا نہ کبھی جواب قابل کرنا کا صد روانا ہی چھوڑ دیا تو نے عشقوں کو سمجھا سفید پانی ہم نے آنسو بہانائی چھوڑ دیا و تو نے نظروں سے جب سے چرائی نظریں ہم نے نظریں اٹھانا ہی چھوڑ دیا ملا میرا تمہیں ناگوار گزرا ہم نے رو برو آنا ہی چھوڑ دیا و تو نے محفل کے قابل نہ گزر سمجھا ہم نے سارا زمانہ ہی چھوڑ دیا بڑی آرزو نیاز جوشی صاحب نیاز جوشی صاحب عید سی بڑے محبوب آ گیا میں ایسا آیا نہیں آ گیا بڑی آرزو دل نادان دی سی بڑی آرزو اس دل نادان دی سی وہ میرے نال کوئی گفت و شنید کرے یار وہ کیڑی چاہوں نال راجا مستریر کیڑی چاہوں نال کاسد نو کل لیا سی وہ میری خواہش نہیں کچھ تدید کرے یار کیڑی چاہوں نال رائے ندیم صاحب کاسد نو کل لیا سی وہ میری خواہش نہیں کچھ تدید کرے یار بے شک نال بانے دے ٹال دیندا اوپر نہ صاحب انکار بے دید کرے یار او خضر جات سی بڑائی زمانہ ہویا میرے نال ایک وار تے عید کرے یار ویلکم خضر جات سی بڑا زمانہ ہویا اکشیرا ذرا ماد رکھو وہ جڑے بندے تے پرانے بیٹھے مستنیر کیوں نہیں گیا
ਉਹ ਮਸ਼ਹਰ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਆਪਣਾ ਬਚਪਨਾ ਸਾਡਾ ਕਿਹੜਾ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਇਹ ਮੋੜਾ ਦਰੋਗਾ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਅਸਾਂ ਗਰਾਈ ਆ ਕਿ ਡੜ ਲਉ ਨੇ ਅਥਰੂ ਰੋਵਣਾ ਦਿਲ ਰਣਦੀਪ ਸਾਹਿਬ ਗੌਰ ਕਰਿਆ ਜਾ ਡੜ ਲਉ ਨੇ ਅਥਰੂ ਰੋਵਣਾ ਦਿਲ ਜਦੋਂ ਵਕਤ ਪੁਰਾਣਾ ਹੋ ਯਾਦ ਅਸਨਾ ਸਾਡੇ ਵੇਲੇ ਇਹ ਹੋਣੇ ਸੀ ਨਾ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਇਹ ਬਜ਼ਾਰੀ ਗੁੱਡੇ ਨਹੀਂ ਸੱਲ ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਅਸਾਂ ਉਹ ਕੋਲੂ ਆਟਾ ਲਾਈ ਬਣਾਉਣੇ ਹੁੰਦੇ ਦੁੰਮ ڈاڈا لون اترو رونا دل جدو وقت پرانا ہو یاد اسنا تیلے کڈی تے بینتاں دی باریاں نے اج گڈے بنانا ہو یاد اسنا دھاگے ریلا نے گھرو چھپائی کہتا خدا قسم پھر منگلی چاہی کے نوں پھر ریلا تے تک کے نوں غلام عباس صاحب یہ گل دھاگے ریلا نے گھرو چھپائی کہتا نالے پیچھے لڑانا ہو یاد اسنا ਕਰੂ ਅੰਟੇ ਛੁਪਾਈ ਦਿਖਾਣਾ ਪਰ ਕਿ ਨਹੀਂ ਟਾਫੀਆਂ ਖਾਣਾ ਹੋ ਯਾਦ ਅਸਨਾ ਰਾਜਾ ਜਨੇਤ ਸਾਹਿਬ ਆ ਮੱਗਾ ਵੈਲਕਮ ਜੀ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀ ਕਰੂ ਟਾਫੀਆਂ ਕਰੂ ਅੰਟੇ ਛੁਪਾਈ ਦਿਖਾਣਾ ਪਰ ਕਿ ਨਹੀਂ ਟਾਫੀਆਂ ਖਾਣਾ ਹੋ ਯਾਦ ਅਸਨਾ ਨਾਲ ਦੋਸਤਾਂ ਰਲੀ ਫਲਾਈਆਂ ਆਪਣੋਂ ਬੱਚੇ ਕਵੀਆਂ ਨੇ ਲਾਣਾ ਹੋ ਯਾਦ ਅਸਨਾ ਇੱਟੀ ਟੰਗਾ ਦਾ ਸਿੱਕੇ ਸਲੇਟੀਆਂ ਹੋ ਤੇ ਬੰਦਣਾ ਛੁਪਾਣਾ ਹੋ ਯਾਦ ਅਸਨਾ ਘਰ ਗੱਚੀ ਤੇ ਮਾਵਿਆਂ ਮਾਸੀਆਂ ਨੇ ਬਈ ਤੇ ਕਹਾਣੀਆਂ ਪਾਣਾ ਹੋ ਯਾਦ ਅਸਨਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਰਲੀ ਤੇ ਆਣ ਦੇ ਆਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚਾਹੀ ਸੰਧਿਆ ਵਿੱਚ ਨਾਹਾ ਹੋ ਯਾਦ ਅਸਨਾ ਫਿਜ਼ਰ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇ ਆਣ ਸਾਰੀ ਨੂੰ ਫਿਰ ਨਾ ਪੈਰੂ ਨਾ ਗਾਣਾ ਹੋ ਯਾਦ ਅਸਨਾ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਪੜਸਾ ਮੁਸਨੇ ਜੀ ਇਹ ਵੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਹੈ ਸੁਣਿਆ ਸ਼ੇਰ ਅਸੂ ਨਿਆਜ ਜੋਸ਼ੀ ਜੀ ਹੱਸਦਾ ਆਖਿਆ ਤਾਂ ਸੱਜਣਾ ਨਾ ਫੁੱਲ ਵੀ ਡਾਡਾ ਗੈਰਾਂ ਨੂੰ ਗਿੱਲਾ ਕੋਈ ਸੋਬਦਾ ਗੈਰਾਂ ਨੂੰ ਗਿੱਲਾ ਕੋਈ ਸੋਬਦਾ ਨਹੀਂ ਧੋਖੇ ਦੇਣ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਧੁੱਕ ਲੱਗਦਾ ਬਿਨਾਂ ਗਲਤੀ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਕਸੂਰ ਬਾਜੂ ਸੱਜਣ ਦਾਮਨ ਚੜਾਉਣ ਤਾਂ ਧੁੱਕ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਮਾਰੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਜੇ ਤੀਰ ਤਾਂ ਗਿੱਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜ਼ਰਬਾ ਸਜਣ ਲਗਾਉਣ ਰਾਜਾ ਇਸਰਾਰ ਜੀ ਤਾਂ ਦੁੱਖ ਲੱਗਦਾ ਸਰਯਾਮ ਰਕੀਬਾਂ ਨੇ ਬਜ਼ਮ ਅੰਦਰ ਜਾਨੀ ਦਿਲਾਂ ਨੇ ਜਾਣਦਾ ਦੁੱਖ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾਏ ਹੋਣ ਮੁੜ ਕੇ ਨਜ਼ਰਾਂ ਚੁਰਾਣ ਤੇ ਦੁੱਖ ਲੱਗਦਾ ਜਿਸ ਦਰ ਤੇ ਜਾਵੀਆ ਸਾਇਲ ਬਣ ਕੇ ਅੱਗੂ ਖੈਰ ਨਾ ਪਾਉਣ ਤੇ ਦੁੱਖ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਜਿਸ ਬਜ਼ਮ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੈ ਗੱਲ ਕਾਬਲੇ ਗੌਰ ਜਿਸ ਬਜ਼ਮ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਰਕੀਬ ਹੋਣ ਕਦਾ ਸਜਣ ਰੱਖਿਆ ਨਾ ਮਾਣਦਾ ਦੁੱਖ ਲੱਗਦਾ ਫਿਜ਼ਰ ਸਮਝ ਤੇ ਸਜਣ ਹੱਥ ਰਾਜ ਰੱਖਿਆ ਤੂੰ ਹੈ ਪਰਦੇ ਉਠਾਉਂਦਾ ਦੁੱਖ ਲੱਗਦਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਦੋਸਤੋ ਪੂਰਾ ਵਫਾ ਆ ਦੇ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਈ ਜੋ ਤਾਂ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਜਾ ਹੁਣ ਇਸੇ ਕਰਸੋ ਭਾਈ ਤਾੜੀਆਂ ਮਾਰਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਸੋ ਇਹ ਦੋਸਤ ਸਾਡਾ ਸਾਸਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਡੀ ਪਿਛਾ ਸਾਇਆ ਇਸ ਜਨਾਬ ਫਖਰ ਜਾਤਲੀ ਰਾਜਾ ਨਦੀਮ ਸਾਹਿਬ ਵੈਲਕਮ ਸਟੇਜ ਤੇ ਆ ਜਾਓ ਔਰ ਰਾਜਾ ਇਸਰਾਰ ਸਾਹਿਬ ਵੈਲਕਮ ਜੀ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਮੈਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵਾਲਾ ਕਰਸਾਂ ਦੋਸਤੋ ਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਇਹ ਕਰਿਆ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬ੍ਰਹਮਣ ਹੋਈ ਸੁਣ ਸੋ ਇਹ ਮਾੜਾ ਵੀ ਲਾਗਾ ਆ ਤੁਸਾਂ ਨਾਲ ਲਾਗਾ ਆ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕ ਸਬਕ ਨਹੀਂ ਕਿ ਚੁਣ ਵਾਕਈ ਜਿਹੜੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕ ਹੈ ਔਰ ਸੁਲਝੇ ਲੋਕ ਰਾਜਾ ਮੁਸਲੀਮ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਅਸਾਂ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਇਹ ਹੁਣ ਮੈਂ ਭਾਈ ਮਸਲ ਕਰਾਂ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਰਾਜਾ ਨਦੀਮ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਲਾ ਹੂੰ چودھری دانیال ساجد اور چودھری اسامہ خاص را
راجا اسامہ غنی راجا تابش راجا عمر عظیم راجا یاسر عظیم راجا فیصل عظیم راجا عزار عظیم حاجی ماجد ترجم راجا جنگیر حسین اور راجا راشد محمود راجا عبدالرحوف راجا فیضان کریم اور دیگر برانی اچھا چاہتا تو آپتا نا یہ محفل طے ہوئی زیر نگرانی جناب راجا مستنیر الحق بدی نشیش بابا غیرت بادشاہ بوڑا دروگا اور تسا برانی اچھا تو اور محبتا نا کوشش کرسا اسا دوے برا جو کو جاننے ہیں تسا برانی جڑی دو ٹائی گھنٹے دی محفل ہے پیار اور محبت دا تسا دی محفل سنا ساری وزا میں تشریف فرما میرے بھائی بلو کو میرا آپ بگا جتنے برا اس نے آئے بسم اللہ جی آگو مہمان خصوصی آف ظفر صاحب اور راجا زاہد صاحب آپ کے جا راجا سالت راجا حسن صاحب آف حقیم راجا چنگیز کیانی آف جنڈالا راجا مسعود الحسن صاحب ایڈوکیٹ راجا امجد ایڈوکیٹ آف فراش راجگا چودری واجد ایوب شیخ پور نتلک راجا جنید احمد بگا شیخ نتلک راجا ابرار پٹواری غفار کیانی فخر بگلی خالد پٹی صاحب اور دیگر جتنے بھی برائے ہو بسم اللہ جہاں تو ساری برائے دفعہ بلند آواز کلمہ پڑھو پھر تھوڑی دیر دو سانس نہ سم اس بعد پھر میں فرش شیطانی بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بسم اللہ
ساڑی زیادہ بکتشی فرما ساڑے بھائی میری تو جناب رسیف صاحب اور دنگی میرے پرائے مالائے بسم اللہ دیا ہے ساڑھے مدرم بھائی راجہ مستنی صاحب انہوں نے اپنی جے جے اور آج یہ محفل سوسن کوشا کا شاہ چھوٹا عزیز ہے راجہ اسامہ عبداللہ بھائی جتنی بزم بیمانے ہو اس سارے کی اپنی بزم ویلکم اپنے ہو میرے بھائی شہد گیانی صاحب فاق گیانی صاحب اور شہروز گیانی صاحب راجہ عمیر صاحب بڑا درگا ندلگ اور خصوصاً میرے بھائی ڈیڈی تو راجہ وسیم صاحب یوکے وچوں نے تشریف فرمائے میرے ویلکم آخنا اور سعید اعظم آڑا جٹا ڈڈیال ندلگ یوکے وچے سجنوں نے جناب قمر چودھری یوکے اور میرے بھائی ملک یاسر صاحب حیدرآباد اور ثاقب صاحب احسان ڈاکٹر آڑا جٹا ندلگ عطا الرحمان آڑا اور عادل شاہ پولیس اور کلو رواد ملک یاسر افغان کا سنگرام کرتے ہیں دیگر جتنے دولہ صاحب دوستوں نے سارے کی ویلکم آنے ہیں ساری بندے موجود راجہ نیاز جوشی صاحب انہوں نے شیر میں محفل آغاز کرنا آواز دیا کیا گیا بھائی سجدو چھٹ کے دنیا کے یارو چمیلے آنے
جان جلوا گا رہا یہ آمن تو ناتھا ستارے لائے ذرہ خاک محفوظ ہماری استی اس نے یار عرش میں نارے لائے We'll be right back.
پیار یو کے نہ تعلق اور قمر چوہدری یو کے ملک ریاست صاحب میرے بھائی فخر ساکر صاحب احسان ڈاکٹر آڑا جتا عطا الرحمان اور آدر شاہ پولیس کلور وادرا درلگ اور ملک یاسر آپ بگا سہرا بيج دو جان وچ نہیں کوئی عذر میں دوں
بڑا بڑا شیر بشیا صدقے نبی دی حسین جان میری ایک گل حقیقت ہے کہ اسا اگر اپنے اعمالاں دا تکاں سارا کوئی ایسا کام نہیں ہے جس سے شو بخشش دا ذریعہ بنے لیکن ایک ذریعہ جس سے سننی گل اور رب وی نہیں کٹنا اس نے صدقہ ہے اللہ پاک سے ذکر فرماسی مختصر حمد بھائی دل آباد رات سر دو جا میرے آقا جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بدا وچ چند بھائی پیش کرنے ہاں جس راج نے انتظامیہ انہوں نے حکم تھوڑی تو سنا کی چینج کی بات جواب Yeah.
Yeah.
إنا سجن الشاج مدى بچھا دے گا جناب يوسف مغل افرواد اور ملک یاسر صاحب رواد ندلگ عبداللہ صاحب دوست چودری امزاق خال آفز عثمان خال چودری دنیار ساجد صاحب اور چودری عسامہ عصم انہ نیچار اور میرے بھائی شہد گینی صاحب فہد گینی صاحب شہروز گینی صاحب بڑا بیرا ندلگ اور راجہ عمیر صاحب مرد روح ندلگ انہا سارا سجن اچھات اور میرے بھائی راجہ وسیم لڑی ندلگ جھوکے دو انہا نیوی چاہت راجہ واجد صاحب جھوکے اور راجہ مبودہ فٹور جھوکے بورڈ ندلگ اور چودری شہزاد بیلی بخار ندلگ إنا سارا سجن متفقہ چاہتا ہے مدى مرشدت میں ایک اندیش کرنا خصوصا ملک یاسر اور یوسف مغل صاحب رواد رات آگا تیرا کرم کی بڑی
اپن چاٹر ہو چودری امتاب کمال صاحب انہوں نے جترہ میں گروپا چودری برادر آنا انہیں ویلکم آفنین ہیں دوستو میں ایک شیر پڑھ سا میرے بانٹ چلے صاحب نام کیوں گے انہوں نے صاحب کا گرام موڑا دروگا میرے بانٹ چلے صاحب آپ موڑا دروگا میری انہوں نے بڑی قربت رہی تھی میری آنگوں کو میرے پاس آپ تا استاد نہیں سے لیکن میں انہیں استاد آم درجہ دے رہا ساں شیر لکھیا نے آخری زمان سے اسے لگا کہ ماڑی نال انہوں نے بہت زیادہ بیٹھک سی بڑا ہی پردرد شیر آگا ایک اوٹ لے بیٹھے تھے آنے یہ رہا خزر ہو جسے لے میں چنگا پر آسا نا ادھرو کرے اسنا وہاں نا راشد صاحب ہو ویلکم پہ ادھرو کرے اسنا وہاں تھے پندے رہا ڈکی کرنے اور تھے چلا اسنا پہا تو ہون تکید پاسا ماری کرنے کی بنگی ہی نہ پہا ہے اے وقت تھا دوستو واقعی اس بندے نے یہ حالت سے اللہ تعالیٰ اتنا ہو جانا اچھا کرے لے گیا نہیں کہ چنگیاں پر لے آنا ہر کوئی یار بے لی میرے دوئے بھائی شیر خان بھی غور کریا ہے جسے سنیا ہو سکتا لکھنے کہ چنگیاں پر لے آنا ہر کوئی یار بے لی قمر شاہ صاحب چلے آ گیا کہ چنگیاں پر لے آنا ہر کوئی یار بے لی تندرستی وچ سنگی زمانہ تکیا جائی جائی میں فلا لائیاں سن رنگ پر یہاں تھوڑے دن کے وقت شاہ نہ تکیا جدو آئیاں مصیبتاں توبہ توبہ وہ مکھ بٹدا ہر اپنا بیگانا تکیا چلیا وقت نہیں کھیڈا سبحان اللہ کدی آنا تکیا کدی جانا تکیا شیخ پور تو جتنے مہمان آئے انہیں ویلکم اپن چک تو چودری برادران انہیں سارے ہی ویلکم پانچ گران تو جتنے مہمان آئے ویلکم خوش آمدید لو جی رہے صاحب بڑی ماں ہوتی تو سارے بھائی آباز بڑا ہے سارے بھائی میں تشریف فرما ہوئے بسم اللہ جی ہے باقی دیگر جتنے بھی بڑا اس وقت میں تشریف فرما ہوئے بسم اللہ جی سرکار
شاني مانبت جو كي بندي بابا دين نال اننا طلق جو كي بڑی گل ہے ساری بٹھواری محفل وچے موجود ہے انہیں چاہتا ہے جناب انا سجن جا چونکہ خوشی دی محفل ہے جس طرح انتظامیہ نے چاہتا اس لیے سن کوشش کرتا اس طرح گل پیش کری ہے آمدو نات تو بعد چونکہ خوشی دی محفل ہے انہیں نا سجن چاہتا خصوصا عباس بڑائی صاحب ساڑے مہمان بزرگ مچ پنجاب تو چودھری امزا کمار صاحب چودھری حیدر علی چودھری طلحہ احمد اور چودھری عادل کمال زیشان چودھری عباس بیچ منڈی بابا دین اور شیخ محب الرحمان افغان خانے وال ملک عبداللہ آصف اور راجہ عمیر بروانیاں اور مختار خان اور یوسف صاحب اور میرے بھائی کیانی شہر فات کیانی اور راجہ شہرو صاحب ملک یاسر صاحب بغیر رواد انہوں نے چاہتے ہیں سارا سجن متفقہ چاہتا ہے چاہتا بول ماں بہت بہت پیش کرنا انہوں نے سجن چاہتا ہے شراب بچ گئی وہ خوشیاں دا مگائی تے لگ لگ پی سجنا
you
راجا زیبی راجا اکیل پردیسی گروپ راجا ساکب صاحب راجا یاسر صاحب اور راجا شانی اینا سارے سجنانی چہتا ہے راجا جنید صاحب مستجاب پٹواری مرحوم مولا دروگا ندلگ اینا نی چاند سجنانی ایو چھوڑے زمندہ ہے میں ایک آئٹم پیش کرنا اشتركوا
دربا شیخانہ تلق اور راجہ مبشر ٹوپ سوائی مسکین تلق راجہ عمر وحیر چودری عرص چودری جواد واجد شیخ پرنہ تلق چودری زین صاحب اور محمد توصیف صاحب شیخ پرنہ تلق انہا پرانی چاہتا ہوں بابت امتاب ایک لوگی اس بعد میرے بھائی راجہ زبی راجہ جنید استجاب بہانی شیخ بھی فرمیش ہے اس طرح ہے انہا بھائی نہیں چاہتا ہے چند اور ایک لوگی تھی
مرجا جناب راجا ياسر صاحب راجا عبید صاحب راجا عاشق اور راجا نور صاحب راجا انس راجا شابیر ازان مطلقلر روڈ اینا سانا سجنان متشکا جہاد اور میرے بھائی راجا مستنیر صاحب جنہیں زیرے نگرانی آج یہ محفل اینا سجنانی متشکا چاہتا ہے راجا عزر محمود خضر صاحب ساری بزا مجھ موجود اونا نفیہ شہر اور میرے بھائی کیسر صاحب جڑے دبئی تو چند روز قبل تشریف فرما ہے وہ ساری بزر موجود اور آن لائن پہ سننے جو میرے بھائی راجا ریاض صاحب راجا بابر صاحب کیا مزید دبئی بھائی اینا سارا سجنہ کو سکا چاہتا ہے دولا بھائی اور دیگر جتنے میں دوستے اور میرے بھائی ملک یاسر صاحب بہرے رواد راجہ حضر محمود قدر سے ملک یشیر مزار محمود کلر روڈ یہ جتنے زبان ہیں سارے ہیں مجھے کا چاہتا ہے سو
سر میرے بھائی بیشکتا آپ نے خضر دیوانے نو کھولو جا رہے راجہ زبی اور راجہ جنید مستجاب پتواری برہم راجہ آدھر راجہ کیل پردیسی برہم راجہ ساکب راجہ یاسر راجہ شانی اینا بھائیانی چاہتا ایک شیر آناو کچیاں محلوں میں چرین والے Take care.
نظر ان میرا جھوٹا اے دسیا بچ جاوے تے اگے نصیب دے ترجمة
ایک شعر میں پیش کرتا ہوں راجا حضرت محمود فضل صاحب کا لکھا ہوا واقعہ اموات ہے راجا قمر اسلام مرحوم انہوں نے یاد وچ دعا اللہ پاک اس سارے سجن کی بسم اللہ نہ ثواب چاند اور قبر یا منزلہ اذان فرما رہا ہے خصوصا اس شعر رچاد لائف نام پہ سونے میرے بھائی راجا خالد صاحب فخر کوئی راجا اسد صاحب چودھری اسرار بجا چودھری یاکر صاحب چودھری امجد بدلے یوکے بھی اور راجا واجد صاحب راجا زہید صاحب چودھری ساجد صاحب پرتی بڑا پیارا شعر اور اخلاق بٹ آتف ساؤں سروس کلر سے راجا اسامہ اور جب راجا مستنیر صاحب آواز کی دیا کیا گئے بچھڑا کچھ صدا سے کہ رت ہی بدل گئی ایک شخص سارے شہر کو ہرا کر گیا سارے بھائی آواسا منڈی باول دی کا تلق شیر
بھائی جان میں کوئی شہر نہیں ہاں لیکن میرا دل کردا ہے بغلام ہوے تے پراواں دی عزت دل روز روتا ہے دل بھی آسرا نا مائی بھی آسرا پر پنجاب دے توان مذاق کو نہیں ہوندا توڑے وچ آواز کوشش کدی سنگراں برابر میں کو یورپ دے رہ گیا دان سنگی میرے سنگراں دی گل کو نہیں لیکن دل کردا ہے بولنا سنگراں ایک دوڑ آیا سی کہ گلابی بولیاں تے چہرہ واکھے سنگر دا دوڑا سی کسے دا میں میرا بہت شوق ہے غلطیاں گستاخیاں معاف گلابی بولیاں تے چہرہ واکھے تو نہ وی بولے تے تا وی گلابی بولیاں تے چہرہ واکھے تو نہ وی بولے تا وی لکھے کنارے ڈو ہیں تے کشتی ہے چنا تو ڈونگی سنم دی آکھے او بھائی کوئی آواز شان کر کے میں مسلی کو نہیں ہوں سدھی ڈیڑھ سو مائی رکھی اپنی ٹوک میں رہے ہوں ایتھے لیکن دل کردا ہے بھراواں دیاں گلاں کرن دے شوق ہے میں بہت زیادہ گلابی بولیاں تے چہرہ وکھے تو نہ وی بولے تے تا وی لکھے کدارے ڈو ہے تے کشتی ہے کے چنا تے ڈونگی سنم دی آکھے ہائے معلوم تھیندا ہے معلوم تھیندا ہے عذاب دے سے اوے معلوم تھیندا ہے عذاب دے سے او پاک زہر شراب دے سے او میں پیاسا بن کے او میں پیاسا بن کے ترج کے پیساں جو ساقی بن کے جناب دے سے اٹھے مگ ویندے اٹھے مگ ویندے تے حسن تے رب دیندے بندے پچھ کیوں لگ ویندے گلیاں دے موڑ ہوندے اے ماشاءاللہ بہت تگڑے سے کرنے میری جرات نہیں میں کہندا ہوں میرا دل کیتا میں تھوڑی اپنی گپ پنجاب دا سنگر ہاں میں سنگر کوئی خدا دی قسم مجھے دے جو میں رکھیا گلابی بولیاں تے چہرہ وکھے تو نہ وی بولے تے تا وی لکھے کنارے ڈو ہے کشتی ہے کے چنا کڈوں گی سنم دیا کے معلوم تھیندا ہے معلوم تھیندا ہے عذاب دے سے او پاک زہر شراب دے سے میں پیاسا بن کے ترج کے پیساں جے ساقی بن کے جناب دے سے اڑتے مگ ویندے اڑتے مگ ویندے تے حسن رب دیندا ہے بندے پیچھے کیوں لگ ویندے آخری زمانہ مدہ مرشد وچ جناب راجہ مستنیر صاحب نے چاہتا مدہ مرشد بابا غیرت شاہ جناب ملک ابھی چکرانی تلک اور ڈاکٹر قدیر کیک بدال تلک اور چودھری قیصر صاحب ملک یاسر صاحب راجہ مستنیر صاحب مدہ مرشد اچ صرف ایک دو بول میاں محمد باش نے مدد اللہ رکھا کئی سرکار نے میرے سماج سرکار Thank you.
سونے دا فرغتی غصہ کی ہوئی تو معاف کرے اللہ سونے والا جی بسم اللہ جی اللہ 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 اللہ